Kuda come on now. متفقہ طور پہ قبول کر لیا گیا سمجھنے مطلب آخری بات آج دشمن ہمارے خلاف ناپاک عزم بنائے بیٹھا ہے لیکن پاکستان کی مسلح فوج دشمن کے ناپاک عزم کو خاک میں ملا رہی ہے کی بڑھتی ہوئی جلگار کو تڑپتی ہوئی لاشوں میں بدل سمیر مطلب آخری بات ہمیں تاریخ کے تناظر میں دیکھنا ہوگا کہ 23 مارچ کا دن ہم سے کیا تقاضا کرتا ہے یہ دن ہمیں اسی ہمت جذبہ استقلال اور متحد ہونے کا درس دیتا ہے مسلمانوں نے 23 مارچ 1940 کو پاکستانی بن سکتے ہیں اسی امید اور ان الفاظ کے ساتھ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے میاں سے نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے میاں سے ذرا نم ہو تو یہ مٹی پڑی سکتے ہیں اوکے ایکسلنٹ شاباش اللہ تعالیٰ کا جذبہ سلامت رہے سلامت رکھے اور پھر ایک سلام لے کے